स्टेज पे बैठे सारे दोस्त भरावां ते पंडाल जितने भी मेरे भरा बुजुर्ग दोस्त बच्चे इतने हाजिर हुए ने आए ने मेरे को मैं उन्होंने का दिल की तय कराइया का शुक्रिया अदा करना। इस गर्मी दिले एक दा टाइम है, ये मेरे मौला का करम है, ये मेरे इस आवाम का मेरे लगदियां का प्यार है। अज इत्थे वो इस गर्मी की शिद्दत के बावजूद बैठे ने। मेरा अगे ही तुहाडे नाल प्यार ते मोहब्बत का रिश्ता लाजवाल है, लेकिन अज तुहाडी मोहब्बत देख के मैं समझना कि मैं अपना मिशन पूरा कर लिया। इस मौके से इस खुशी के मौके से एक गम की गल जी सन नहीं भूलनी चाहिए, वो है कि इस टाइम पूरे मुल्क जो सैलाब की सूरत हाल है, साडे KPK के दोस्त, साडे बलोचिस्तान के दोस्त, साडे सिंध के दोस्त, साडे जनूबी पंजाब के दोस्त जेडे इस टाइम उन्होंने बिल्कुल बेसरो समान उन्होंने छत नहीं है। मैं अपने मौला तो दुआ करना है खुदारा ये साडे सियासतदानां दी सजावां इस अवाम नूं ना दिओ। इंशाअल्लाह ताला मैं अज एक ऐलान करना कि असी जिले की अवाम इकट्ठे होकर फंड रेज करिए जिहड़ा कि असी जाके अपने उस सैलाब ज़दगान की इमदाद वास्ते करिए। सब तो पहल उन्हें मैं करना, मैं अपने 10 लाख रुपया फंड का ऐलान करना जिहड़ा कि चौधरी फजल हुसैन तारड़ साहब साडे भाई ने सदमा दे उन्होंने फोकल पर्सन बनाना, उन्होंने कोल रखना। अपने भी जितने दोस्त ने मेरे जो माशाअल्लाह बड़े साहिब हैसियत ने, खास करके साडे जिहड़े आते ना अड़ती मेरे बेली लगते, इन्होंने ना कि बढ़ चढ़ के हिस्सा लो। ये सियासत होंदियां रहंदियां ने, लेकिन ये दुनियावी आखिरत कमान का एक बड़ा अच्छा तरीका है। तो मैं बड़ी उम्मीद है असी जल्द एक अच्छा फंड रेज करके गवर्नमेंट ऑफ पंजाब में जाके पेश करांगे ताकि वो साडा भी विच हिस्सा पै सके। फिर मैं गल करांगा कि जी चेयरमैन टैफ्टा मेरे मौला के करम नाल तुहाडे लगदियां दी दोस्तां दी दुआवां नाल जिहड़ा ये इज्जत बख्शी गई है, जिवें अगे मेरे भाई आख रहे सन कि पूरे जिले का एजाज है। मैं इसकी जी अज हफ्जाबाद की गल करांगा तो मैं शुरू करांगा कि मैं सब तो पहलों जी गल की है अपने डिपार्टमेंटों एक बिल्कुल स्टेट ऑफ द आर्ट टेक्निकल कॉलेज अनकरीब मैं हफ्जाबाद में करूंगा, जिसकी वजह तो साढ़े जिले हमारे प्रांत जिन्हों को रोजगार कोई नहीं, उन्होंने ऐसी सहूलियत मिलनिया, उन्होंने कोई भी होर गलत काम करने की जरूरत नहीं होगी, बल्कि अगर बाहर के मुल्क भी जाना चाहेंगे उन्होंने सारा कुछ अवेलेबल होएगा। इस दे नाल मैं कुछ अपनी हफ्जाबाद जेल डिपार्टमेंट को आख्या कि एक सेंटर कायम किया जाए जितने साढ़े हवालाती ने उन्हें जहरी गल 90% ऐसे लोग ने जिन्हें किसी न किसी जुर्म में अंदर ने, उन्होंने ऐसी चीजा सिखाई जाए, ऐसे रोजगार के मौके दसे जान ताकि वो बाहर निकल के वो कोई गलत काम ना करन, बल्कि वो अपने बच्चों से रोजगार कमा सकें। पिंडी भट्टियां के एक टेक्निकल कॉलेज है, मैं डिपार्टमेंट को आख्या क्योंकि बच्चे बड़े दूर दराज कई इलाके तो आते हैं, एक नवी नो बस परसों उन्होंने कोल आ जाएगी ताकि साडे बच्चे जिहड़े उन्होंने घरों जाके उन्हें पिक करन बगैर किसी मुआवजे। इस दे नाल जिहड़ी डेवलपमेंट की गल है मेरे किसी दसन की लोड़ नहीं, जलालपुर बंद की रोड जी अज तक किसी सियासतदान ने नजर नहीं रखी। मैं इनके सारे फंड अपने चीफ मिनिस्टर चौधरी परवेज लाई साहब की मेहरबानी मेहरबानी की सारे दे चले ताकि 6 महीने सड़क जलालपुर भट्टियां तो कोट हरे तक कारपेट होएगी। इनसे कम से कम 150-200 देहात ने यह फायदा किंदा होएगा, इस जिले की आवाम का होएगा, तुहाडा होएगा, तुहाडी आने वाली नस्ल का होएगा। अगर मैं दरिया से पुल बनवाऊंगा इनका फायदा किस होएगा, तुहानू होएगा। अगर मैं सागर रोड तो लैके मानो चक तक डबल रोड बनवाऊंगा इनका फायदा किस होएगा, तुहानू होएगा। इस तो अलावा जिहड़ियां 15 सड़क ऐसिया ने जिन्हें 8 कंप्लीट हो गई ने, 7 साडियां जिहड़ियां ने अंडर कंस्ट्रक्शन ने, अगर वो बननगियां देहातां दे लिंक बननगे उनका फायदा किस होएगा, इस आम आवाम नूं होएगा। लेकिन बदकिस्मती नाल असा सियासतदाना अपना ही घोल मारिया है कि साडी जात से जदों तक फायदा ना होवे असीं कोई गल मनदे नहीं। जिवें अगे कोई दोस्त गुजरात डिवीजन के बारे चाह रहे सन, वो खुदा का खौफ करो। मैं बड़े दिनों तो हाथ वाला रखे सी कि यार चलो बुजुर्ग आदमी है, चाचा शहनशाह हाथ वाला रखिए,
لیکن اس بندے نے شرم ہی نہیں آتی. اگلے دن حفظاباد تقریر کی ہے. تو کیویں آ سکنا ہے کہ گجرات تو مٹی پالیتین دے بندے پیڑے نے اسی چنگے ہاں. اگر سویرے گجرات والے آخر کیا برجوں ساری جان چھڑائے بندے بڑے چوبن تو کی جواب دو گے؟ گجرات والے کی بڑا کیتا ہے تواڈے نال؟ تسی 2002 کاف لیگ شامل ہوئے ہو. جو جان کی ترقی ادو ہوئی ہے تو اسے چودھری پرویز علی نے تمہیں دیتے سن فنڈ. اسے چودھری پرویز علی نے تمہیں منسٹریاں دیتیاں سن. اج اپنے ذاتی مفاد واسطے کیونکہ تمہیں دعا کرن روڑا ایک ہوئے رات سوندے ہو تو تمہیں خواب مامون آتا ہے. مامون نو مولا کا کرم ہے. مولا نہ مارے تھی نہ لگے بگیا تو میں نہیں مرتا. جس نو ایک اور بڑے نہ چاہے سارے دا کسی طریقے مامون تو جان چھوڑ جائے. لو جی میں سارے دے سامنے مائک نے میڈیا والے میں اپنی جان چھڑوانا. میں دی اس پٹی تو مسیطے چل کے اعلان کر کے اس تو بعد پورے دارہ سیاست تو نکل جائے گا. میں سویرے استعفیٰ دینا میں سیاست نہیں کر. میں اس ضلع میں 30 سال جمعیت تو نوچی ہے. میں اس ملک لوگ تیرے سارے کو نہیں چھڑنا. تو سویرے اعلان کر سیاست دا. میں اللہ دی قسم چوک کے آنا جب میں دوبارہ سیاست کر گیا تو میرا تم ہم کسے میں ہوتا ہوں. لیکن جے ہون بھی تو اس ملک نے میری نوچہ سے انہاں دا خون پینے واسطے اپنے ڈرامے بازی سیاست کرنا ہے وہ میں تے کوئی نہیں کرنا. جیڑا بندہ اٹھتا ہے آج کل ایک فیشن بن گیا ہے اداریاں تے تنقید کر چھڑو. ساڈے لیڈر عمران خان پہلے دن آکھیا سی کہ ادارے پی ٹی آئی تو بھی اگاں نے عمران خان تو بھی بڑے نے کیونکہ اس ملک دی بقا دی ضامن نے. تسی کیویں ہوندے اداریاں دے بارے گل کرن لگے؟ تہاں تے انگریزی دا ایک لفظ سیدھا بولنا نہیں آندا. سائیڈ افیکٹ آن دا سائیڈ افیکٹ مطلب تسی کون ہو؟ کتھوں آئے ہو؟ اس ملک نو بڑا چیر تساں رول لیا ہے. ہن میرے مولا دے کرم نال انشاءاللہ تعالی جنم تک سائے سائے وہ فضل خدا اپنی یہ زبان دی مہربانی دی دعاواں نال میں تہاڈا کھڑا کوئی نہیں چھڑا. یا توبہ کر کے سیاست ہو تو بالکل میں بھی چپ کر کے گھر بیٹھ جانا. پھر کچھ عزیز نے ساڈے دوست نے وہ فرما چھڑتے ہیں ساری عزیزداری ہے. وہ جویں اگے شاہ صاحب آ گئے سن اور کیڑا نواں ملک بنو ہے گجرات جہاں کہ دوسرے ملک کے جانا سویدھا چاہیے. عزیزداری سے جاؤ میں چھڈ آنا یہ تمہیں کوئی نہیں جان دینا. میرا ایون لوگ پہلو آتے سن جی راہ لمبا ہے. وہ جس نے میں مناظرے کا چیلنج دیتا آؤ میرے نال ذرا راہ تے ناپیے پاج گیا اس گل کے نہیں جی ہون کی رشتہ داری ہے کاروبار نے تے کاروبار کرنے کو کس ڈکیا ہے؟ اتوں کے بڑے بندے لاہور کرتے ہیں کاروبار فیصلہ آباد کرتے ہیں انہوں نے کسے ڈکیا کہ ڈکیا کسے لاہور جاندے ہو فیصلہ آباد جاندے ہو تے کی میرا مطلب گجرالے جان تو کسے ڈکنا ہے تو یہ ایویں میرا لوکاں گمراہ کرن تے کنا دا طریقہ ہے. اج میں کرنا انہاں دوواں پارٹیاں وڈیاں چیلنج بڑا تو شوق ہے عوام 90% ساڈے نال ہے. لو جی آیا حفظاباد دا سٹیڈیم رکھ لینا ایک سٹیج تسی لا لو ساری پارٹیاں اتنے چڑھ ایک پاسے میں کلا کھلو جانا عوام نو بلا لینا لوے نے جیڑی گل تسی کر نہ سکتے جیڑی تا پارا دے نہ سکتے وہ کرن دی لوڑ کیڑی؟ لے ہن سارے سٹیج تے چڑھیا جے جنڈے ہو اے بی سی ڈی ای ایف جی نام میں کسی کا نہیں لگتا سارے آ جاؤ. لے اگر عوام نے فیصلہ کیتا کہ سر نہیں جانا میں نال کھلو جاؤں یا میری گل پھر مان جائے. لیکن تہاڈے روڑے ہو تہاڈے معمول فوبیا او فوبیا تو میرے کول تے علاج کوئی نہ حکیم لقمان کول سی. اس تو اپنے دماغ دا علاج کرو اپنی سوچ دا علاج کرو انشاءاللہ تعالی اے مامون نہ کدی کسی تو ڈریا ہے نہ چکیا ہے مولا دی ذات اگے چکتا ہے یا اپنے ماڑے پراواں تو ڈرتا ہے کہ انہاں دی کسی دی بد دعا نہ لگے. اے تہاڈے دے لگڑ پگیاں تو میں کافر نا. جویں میں اگے تہاڈے دوستاں نے آکھ رہا سا انشاءاللہ تعالی فیصلہ ہے پرویز علی صاحب دا عمران خان صاحب دا وہ سویرے فیصلہ کو ہور کر دیندے میں نہ آنا میں پارٹی بلیک میل نہیں کراں گا. میں نے اس فیصلے اپنے ضلع دا مفاد دسیا کہ میں حمایت کر رہا تے ڈنگے دی چوٹ تے کر رہا. اس ٹائم ساڈے ضلع بڑے بڑے منافق نے میں نہ نہیں کسی دا لینا
جڑے اتنے جا کے آدھے کہ اسی تھوڑے نال سن گھرانا وچ وشکار رہن گے اتنے آ کے آدھے عوام اسی تھوڑے نال وہ گل تے چڑیا کے پیڑ کیتا کرو جہاں کرنا ہوئے ڈنکے کی چوٹ سے کرو کرتے کیوں میں حمایت کی تو پہلے دن تو ڈنکے کی چوٹ سے کی اج بھی پیا کر اگوں بھی کرا باقی انشاءاللہ تعالیٰ جہے ترقیاتی کام سارے کوئی تھوڑے بہت ہی رہ گئے جڈا ٹائم ملیا 2 مہینے 3 مہینے 6 مہینے اس حکومت انشاءاللہ تعالیٰ کسی نواز مارن کی ضرورت نہیں پڑی پھر وہی جی میں ہر جلسے سے نا دعا دا طرفدار ہاں کیونکہ یہ ہر ٹائم یہ جی کو یہ میرے تے تسبیح پڑھتے ہیں تو میرے تھوڑی دعاواں دی صرف لوڑ ہے تو اسی کو گواہی دی لوڑ ہے کہ جس دن میری آخری وقت آئے تو میرے جنازے تے بھائی گواہی اچھی میں نے اور کوئی چیز نہیں چاہیے انہاں لوگوں نے انہاں دیاں اے حکمرانیاں انہاں دیاں فرانیت یہ سارا کچھ قبول ہوئے میں نے عوام دا پیار کروں انشاءاللہ تعالیٰ وقت آن گئے ایسے سے جلسے کر کے وہاں گا انہاں دی رات یہ نیندر آرام ہوتا اللہ تعالیٰ دی ذات تو اٹھی حامی و ناصر رہے تسی وستے رہو خوش رہو آباد رہو یہ ضلع ترقی کرے یہ پنجاب ترقی کرے ملک ترقی کرے پاکستان پائندہ